اسلام علیکم تمام دیکھنے والوں کو، ہماری اس نئے ویڈیو میں خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل گلگتی یوٹیوب چینل۔ ٹک ٹاک ویڈیو سیریز کے اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ کیسے اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کے لیے اردو پوئٹری کے ویڈیوز بنا سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ ٹک ٹاک پہ ویڈیوز بناتے ہیں اور اردو پوئٹری کے ویڈیوز بناتے ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ اس میں بہت ہی کم فنڈز دیے گئے ہیں جن سے ایک اچھی پوئٹری ویڈیو نہیں بنتی، تو اس کے لیے کوئی اور ایپ یوز کرنی ہوتی ہے۔ تو ان سب کے بارے میں جاننے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہنا ہوگا۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو ان سب سے پہلے جب آپ ٹک ٹاک اوپن کرتے ہیں تو میں یہاں پہ ایک ویڈیو دکھاؤں گا۔ یہ میرا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے، اگر آپ چاہیں تو اس کو فالو بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہاں ہوم پیج میں لے آئیں تو یہ جو پوئٹری کی ویڈیو بنی ہوئی ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیفرنٹ فونٹس ہیں جو کہ ٹک ٹاک پہ نہیں ملتے، اور اس کو بلیک کلر کا ایک بیک گراؤنڈ بھی دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسی ویڈیو ٹک ٹاک میں کریٹ کرتے ہوئے نہیں بنتی، تو آپ نے ڈیفرنٹ ایپس ان کے لیے یوز کرنی ہوتی ہے۔ تو جس ایپ کو آپ نے اپنے موبائل میں انسٹال کرنی ہے اس کا نام ہے ان شاٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو اینڈرائڈ میں پلے اسٹور سے اور آئی فون کے ایپ اسٹور دونوں سے مل جائے گی۔ آپ جس کے یوزر ہیں وہاں سے فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس ایپ کو انسٹال کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ اس ٹیکسٹ کو کاپی کر لیں، ان اشعار کو کاپی کر لیں جو آپ جن کے آپ ویڈیو بنانا چاہتے ہیں، اور ایک ویڈیو کو بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں اپنے گیلری میں۔ کہیں سے بھی آپ ایک اچھی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر لیں جس کو آپ بیک گراؤنڈ میں لگانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ان اشعار کو آپ نے کاپی کرنا ہے جو آپ ان میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں یہاں گوگل سے کچھ اشعار کاپی کر لوں گا، جیسے کہ یہ کچھ چند اشعار ہیں یہاں پہ، ان کو میں یہاں سے کاپی کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ ایپ اوپن کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ ان شارٹ کی ایپ جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ اپنے موبائل میں انسٹال کریں، اور اس کے بعد سمپلی اوپن کریں تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا۔ یہاں جو پہلا آپشن ہے ویڈیو کا، اس میں آپ نے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں سے وہ ویڈیو سلیکٹ کر لیں جو آپ بیک گراؤنڈ میں لگانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کوئی فوٹو سلیکٹ کرنا چاہیں تو وہ بھی یہاں سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں یہاں سے یہ ویڈیو سلیکٹ کر رہا ہوں، اس کے بعد یہاں پہ اوکے کر دینا ہے۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو، یہ ویڈیو ہوریزنٹل میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے ورٹیکل میں لانا ہے اور ٹک ٹاک ویڈیو کے سائز میں بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے پہلا آپشن ہے کینواس کا، اس پہ آپ نے جانا ہوگا، اور یہ آپشن آپ دیکھ سکتے ہیں ٹک ٹاک کا آئیکن بھی یہاں پہ بنا ہوا ہے، اس میں آپ لوگوں نے ٹیپ کرنا ہے۔ پھر اس کو یہاں سے آپ زوم ان کر لیں، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس کی ڈیوریشن یہاں پہ 10 سیکنڈس کی ہے، اگر آپ ان کی ڈیوریشن بڑھانا چاہیں تو اس کو یہاں سے بڑھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سپیڈ کم کریں گے آپ کی ڈیوریشن بڑھ جائے گی۔ پھر یہاں سے اگر آپ 15 سیکنڈ کی ویڈیو چاہتے ہیں تو یہاں سے سپلٹ کر کے اس سائٹ کو ریموو کر سکتے ہیں۔ اب جو چیز اس میں رہتی ہے وہ اس میں ٹیکس ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ٹیکس ایڈ کرنے کے لیے یہ آپشن آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹیکس کا ٹی یہاں پہ آئیکن آپ کو نظر آئے گا، اس پہ آپ لوگوں نے ٹیپ کرنا ہے۔ پھر یہاں اس پوئٹری کو پیسٹ کرنا ہے جو پہلے سے آپ نے کاپی کر رکھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں یہاں سے اس کو پیسٹ کر رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیں دوستو، اس پوئٹری کو میں نے یہاں پہ ایڈ کیا ہے۔ اب اس میں اگر آپ موومنٹ چاہتے ہیں اس ٹیکس کی تو آپ یہ لاسٹ آپشن ہے، اس پہ آپ لوگوں نے ٹیپ کرنا ہے۔ پھر یہاں سے کوئی بھی موومنٹ جو آپ کو اچھا لگے ان سب میں، اگر آپ ان میں ایڈ کرنا چاہیں تو وہ ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں فونٹس دیے گئے ہیں، کافی سارے فونٹس ہیں، ان میں سے جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں پہ کلرز ہیں، پہلا ٹیکس کا کلر ہے، آپ یہ پہلے سے وائٹ ہے تو اس کو بلیک کرنا، یلو کرنا، یا پھر یہ سارے کلرز ہیں، ان میں سے جو مرضی آپ لگانا چاہیں وہ لگا سکتے ہیں۔ اس میں اگر آپ کوئی اس کا بارڈر کلر ایڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ پھر شیڈو کا آپشن ہے، پھر آپ اس میں کوئی شیڈو بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ لیبل کے آپشن میں آپ اس کو کوئی بیک گراؤنڈ کلر دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ یہ بلیک میں ہے، یہ یلو کلر ہے، یہ پنک ہے، تو اس ٹائپ کا کوئی بھی کلر آپ اس میں ایڈ کرنا چاہیں وہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور یہ اوپاسٹی ہے، اس کو بڑھا بھی سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے جی ٹیکس ایڈ کرنے کا طریقہ۔ پھر یہاں ٹک کریں گے تو پھر اس کی ڈیوریشن کا آپشن یہاں مل جاتا ہے، آپ سٹارٹ سے اس ان کو ایڈ کرنا چاہیں یا مڈ سے کرنا چاہیں یا اینڈ میں لے جانا چاہیں، وہ آپ یہاں سے ڈریگ کر کے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ پھر آپ اس کو جہاں رکھنا چاہیں، آپ اس کو ٹاپ میں رکھنا چاہتے ہیں یا پھر مڈ میں رکھنا چاہتے ہیں، وہ بھی آپ اس کو موو کر کے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ طریقہ ہے دوستو اس میں ٹیکس ایڈ کرنے کا۔ پھر اگر آپ اسی ایپ کو یوز کر کے اس میں کوئی میوزک یا پھر آڈیو بھی اس کو ایڈ کرنا چاہیں تو وہ آپ میوزک پہ ٹیپ کریں گے، آپ انہی میں اسی ایپ میں یہاں ریکارڈ بھی کر سکتے ہیں، کوئی اور ٹریک آپ امپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔
तो इन सब के बाद सिंपली टॉप में ये जो आइकन आपको नज़र आ रहा है इसमें क्लिक करना है और आप यहाँ से सेव करेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ से डायरेक्टली आपके गैलरी में सेव हो जाएगी, वहाँ से फिर आप डायरेक्ट अपने टिकटॉक अकाउंट में अपलोड कर सकते हैं। तो ये तरीका है दोस्तों अपने टिकटॉक में उर्दू पोएट्री के वीडियोस बनाने का, इन शॉर्ट ऐप को आप यूज़ कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको आपने लाइक ज़रूर करना है, कमेंट्स में आपका कोई सवाल हो तो वो आप ज़रूर पूछें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।